दोनों में क्यों फर्क होता है? क्योंकि कहते हैं ये मेरा वली अहद है, इसको मेरा आगे चलना है, तो इसके ऊपर रोक टोक एक एक बात पे रोकना टोकना उसको करना, उसका कॉन्फिडेंस ही खत्म हो जाता है। और जो छोटा होता है ना, वो जो दिन चाहे कर रहा है उसको, वो तो खिलौना है, वो तो खेलने के लिए है, वो जो है ना सीखता, वो अमल करता है, गलतियां करता है, सीखता है, उसके अंदर कॉन्फिडेंस आता है, वो सीखता भी है और कॉन्फिडेंस भी होता है। इसी तरह माए जो है ना बड़ी बेटियों के साथ जो है ना ज्यादा ही करती है, क्यों? ये कल को जाएगी अपने घर, ये सीख ले समझ ले, मतलब मेरा नाम खराब होगी मैं ना कटवाई, ठीक है। अब वो कहती है कि चलो कुछ काम कर लो, क्या करोगी सास के? हमारे यहाँ दिल्ली वालों में डायलॉग हुआ था होते कि सास के जूते खाओगे तो पता चलेगा और ये होगा और वो होगा, तो अब वो बच्ची जो है ना किचन में आ जाती है काम करने के लिए। अब ना तजर्बे का रहे उसको पता ही नहीं कुछ किस तरह काम होता, तो उसने सारी बातें गलत कर दी है, उसने नमक की जगह मिर्च रख दी, मिर्च लेकिन आगे पीछे भी कर दी, अब माँ को क्या दिया गुस्सा, एक काम ढंग से नहीं करती हो, सारा किचन फैला दिया, कोई चीज ठिकाने में रखती हो, तुमसे तो कहना ही फजूल है, इससे तो बेहतर मैं खुद ही कर लूं। अब जब डायलॉग होते तो आजकल की बच्चियां जी अम्मी आप सही कर रही हो, अब गलती हो गई, ये नहीं होगा, उनका तो ईगो फौरन नाना कोटा भाग, मुंह बनाया पैर प्रतिनी बचाने को दी, उसके बाद जो है ना अब वो अपना कमरा भी साफ, अरे अब तक कमरे को कम से कम साफ कर लो, तब इस पर तो साफ करिए करो, वो भी नहीं करती। तो अब ये जो गया, अब यही बच्ची जब दूसरे घर जाएगी, अब वो बढ़ेगी, इसको काम करना आएगा, तो जब काम करना नहीं आएगा, काम गलत भी करेगी कुछ करेगी, तो अब फिर सास को वही काम करना है जो उसको अपनी बेटी के साथ करना चाहिए था, लेकिन बेटी के साथ मैं करा नहीं, बहू के साथ कैसे कर लूं? बेटी ने बदतमीजी करी तो किसी को मोहल्ले में नहीं जाके बताया कि मेरी बेटी बदतमीज हो गई है, मेरी बेटी ने ये जवाब दिया मुझे और ये करा, जबकि बहू ने जरा सा भी नाक भूख दिखा दी और जरा एटीट्यूड दिखा दिया, सबको पता चल जाता है खानदान में ये बहू क्या कर दिया। अजीब सी बात है, बड़ी अजीब सी बात है, लॉजिक समझ में नहीं आती, लॉजिक कौन सी है ये कि अगर मैं तो अपनी मैं से बात की मैं अपनी माँ से बदतमीजी कर लेता, लेकिन कोई और नहीं माँ से बदतमीजी करे उसका बर्दाश्त होता है, जिससे मुंह धो दूसरा, हुकुम तो मेरे ऊपर है, मैं उफ ना करूं, फरमा बताई तो मेरे लिए है कि मैं माँ के साथ बदतमीजी ना करूं, उसके ऊपर तो नहीं है, मेरी माँ ने अगर उसका जाति की है उस जवाब में दे दी तो क्या बुरा किया, नहीं उसकी मैं तो बर्दाश्त नहीं कर सकता, खुद कर लूं जो दिल चाहे। तो रिलेशन के बगैर इंसान सुकून नहीं है। और आपको मालूम है कि हर इंसान का जिससे ताल्लुक होता है उससे कनेक्शन भी जो आपको नजर नहीं आता, कनेक्शन इसकी मिसाल ऐसे है कि आपका ट्विंस बच्चे देखो, आप लोग तो ज्यादा तजुर्बेकार होंगे, ट्विंस का मामला ये होता है कि अगर एक को कुछ प्रॉब्लम हुई है और दूसरा हजारों मील दूर भी है तो वहां पे भी उसका असर आता है, होता ना, हर ट्विन में नहीं होता लेकिन हाँ, तो जिनमें होता है वो क्यों होता है, जिनमें होता है वो क्यों होता है, कनेक्शन है उनका, आपके दिल में कनेक्शन है, क्यों कनेक्शन का क्यों है, किस बुनियाद पर कनेक्शन आ गया, बाकी बहन भाई में क्यों नहीं है, कौन लोग भाई हो या बहन होगा उनमें क्यों है, आज क्यों है, कि कनेक्शन क्यों है, तो बुनियाद पे तो एक आम सा जवाब आता है कि वो एक ही, वो कहते हैं उर्दू में आवल नाल से पैदा हुआ, यानी वो एक ही जगह थे भाई, ठीक है जब तक एक जगह थे एक ही जगह से जैसा मिल रही थी बात समझ में आ रही थी ना, अब तो अलग हो गए, आपको अगर हो गए लेकिन कुछ ऐसे एक जगह रहने की वजह से उसी एक जगह होने की वजह से कनेक्शन अब भी बाकी है, ये बात आपके समझ में आ गई ना,
इसी तरीके से हमारा इंसानों का आपस में कनेक्शन है, और जो जिनके रिश्ता रिलेशन होते हैं उनका और स्ट्रॉन्ग कनेक्शन होता है। और वो किस बुनियाद पर है? हमारे सबके बाप कौन है? आदम करीम। क्या है, किस बुनियाद पर है? हम क्या कह रहे हैं, मतलब नस्ल इंसानी की वजह से आदम अलैहिस्सलाम से उनके बच्चे हुए, फिर उनके बच्चे हुए, उससे बच्चे हुए, इसलिए हम कहते हैं उनके बाप हमारे बाप हुए हैं। ये बात है नस्ल इंसानी की वजह से, ये बात ठीक है, लेकिन कंप्लीट नहीं। हम कोई नस्ल इंसानी की वजह से वो हमारे बाप नहीं है सिर्फ, बल्कि हर इंसान के डायरेक्ट बाप जो है ना हजरत आदम अलैहिस्सलाम, डायरेक्ट। कैसे? आपको पता है, आपको पता है और नहीं, और बोले जीन्स नहीं, जीन्स तो है और जीन्स तो वही नस्ल इंसानी है सबसे पहले दुनिया में हुई है, और जी जी तमाम अरवाह को कहां से निकाला था? हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पीठ से निकाला था। और मैं ये बात पहले हो चुकी कि हम जो है एक्चुअली रूह है, एक्चुअली रूह है। तो रूह रूहानी बाप कौन है हमारे? आदम अलैहिस्सलाम डायरेक्ट है, डायरेक्ट हम डायरेक्ट उनकी पीठ से निकले। दलील क्या है? दलील وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ؟ قَالُوا بَلَى، شَهِدْنَا أَنْ تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ؟ جب آپ کے رب نے اولاد آدم کی پشت سے ان کی اولاد کو نکالا اور ان سے وہی کے مطابق اقرار لیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، سب نے جواب دیا کیوں نہیں، ہم سب گواہ بنتے ہیں، تاکہ تم لوگ قیامت کے روز یوں نہ کہو ہم تو اس سے محض بے خبر تھے۔ یہ دلیل ہے کہ جس میں ہر انسان کو، ہر روح کو حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے نکالا گیا، تو ہمارے روحانی باپ حضرت آدم علیہ السلام ہوئے، اور پھر ان روحوں کو ایک جگہ رکھا گیا جیسے عالم ارواح کہتے ہیں، اور اس کے متعلق جو حدیث ہے وہ دکھائیے۔ روح مجتمع جماعتیں تھیں جن کا ایک دوسرے تعارف ہوا، ان میں محبت ہو گئی، اور جن کا تعارف نہیں ہوا ان میں اختلاف رہے گا، دنیا میں بھی ان کا تعلق بن جاتا ہے۔ تو ایک جگہ سے نکلی، ایک جگہ رہی، تو پھر بعد میں الگ الگ ہو گئی، پھر بھی تعلق قائم ہے، کنیکشن ہے۔ ہمارے خیالات صرف الفاظ نہیں، ہمارے خیالات ٹریول کرتے ہیں، اور خیالات کی اسپیڈ کیا ہے؟ لائٹ کی اسپیڈ لاسٹ ٹائم بتائی تھی کتنی تھی؟ 3,00,000 km/s। تو خیالات کی اسپیڈ جو ہے لائٹ کی اسپیڈ جو ہے تیز ہے، تو خیالات ٹریول کرتے ہیں۔ آپ کسی کے متعلق خیال کریں، اپنے ذہن میں لائیں، فوراً جا کے وہاں پہ سگنل جاتا ہے، ہٹ کرتا ہے، اور جو آپ کے خیالات جا رہے ہیں یا تو پوزیٹیو ہیں یا نیگیٹو ہیں۔ اگر میں کسی کے متعلق نیگیٹو سوچوں تو یہ مت سمجھوں کہ یہ بات میرے تک محدود ہے، اور جب اس کا کوئی رویہ ایٹیٹیوڈ ہوا تو آپ سوچو میں تو اس کو بتایا تھا، اس نے نہ بتا دیا کچھ، ایسا کچھ نہیں ہے، اس نے کچھ بھی نہیں بتایا ہو، صرف آپ سوچیں، صرف آپ سوچیں نیگیٹو، اس کے اندر نیگیٹیوٹی پیدا ہونی شروع ہو جائے گی آپ کے لیے۔ آپ اس کے لیے پازیٹیو سوچیں، آپ اس کے لیے اچھا سوچیں، اس کی اچھائیاں سوچیں، تو آپ جب پازیٹیو سوچیں گے ادھر پازیٹیو سگنل جائیں گے، اس کے دل میں آپ کے لیے پازیٹیوٹی پیدا ہو جائے گی۔ ماننے کی ضرورت نہیں ہے، تجربہ کر لیں، ابھی آج ٹائم نہیں ہے، ورنہ میں یہ تجربہ ادھر ہی کی سیشن میں کراتا ہوں اور آپ کو بتاؤں کہ فون آتے ہیں، اور آپ کے ساتھ تو کئی دفعہ ایسا ہوا کہ آپ نے کسی کے متعلق سوچا کہ بہت دن ہو گئے اس کا فون نہیں آیا نہ وہ آیا، تو
تو اسی دن اسی وقت اس کا فون آ جاتا ہے یا وہ آ جاتا ہے. ہوا ایسا نہیں ہوا, سب کے ساتھ ہوتا ہے نہیں ہوتا. کہہ رہی کیا ہوا, یہ کیسے ہو گیا؟ پھر اتفاق ہے, کیسا اتفاق ہے کہ جب دنیا کے ہر انسان کے ساتھ ہو رہا ہے اور ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ ہو رہا ہے اور آگے بھی ہو رہا ہے, یہ کوئی اتفاق وغیرہ نہیں ہے. اتفاق کی ایک بات یاد آ گئی, ایک صاحب کہنے لگا دیکھو بھائی یہ اتفاق ہوتے ہیں. کہنا کوئی اتفاق نہیں ہوتا بھائی. نہیں آپ بچا مجھے بتاؤ. نہیں سوری, اتفاق سے پوچھ جاتے ہیں کوئی اتفاق نہیں ہوتا. اچھا مجھے بتاؤ ایک آدمی تیسری منزل سے گرا اور بچیا, کیا کہ اتفاق ہے بچیا؟ کہنا اچھا وہی شخص دوبارہ تیسری منزل سے گرا پھر بچ جائے, اتفاق ہو گیا پھر بچ گیا. کہنا اچھا وہی شخص تیسری دفعہ گرا اور پھر بچ گیا. کہنا پھر یہ عادت ہے. تو بات یہ ہے کہ اتفاق نہیں ہے یہ کہ آپ ادھر سوچتے ہیں ادھر سگنل جاتا ہے, ٹھیک ہے ادھر سگنل جاتا ہے اور آپ کو جانا. یہ باقاعدہ آپ کے ریز ہوتی ہے, ویو ہوتی ہے جو جا کے ہٹ کرتی ہے, جیسے آپ کا موبائل فون ہوتا ہے. آپ جو ہے ملاتے ہیں وہاں پہ گھنٹی بجتی ہے, تین طرح کا رسپانس آتا ہے, یا تو فون اٹھا لیا جاتا ہے یا مس کال ہوتی ہے باتیں کر لیتے ہیں یا بھول جاتے ہیں. ایسے ہوگا نا بالکل. اسی طرح سے جو آپ کسی کے متعلق سوچتے ہیں تو وہاں سے بھی رسپانس ایسے ہی آتے ہیں, یا تو فوراً آ جاتا ہے کون, یا پھر وہ ان کو یاد تو آتی ہے. مثال کے طور پر یہاں بیٹھے ہیں اور توجہ سے اگر سن رہے ہیں اور بیٹھے بیٹھے کوئی گھس گیا آپ کے دماغ میں, بیٹھے بیٹھے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ آپ کو کوئی پلان نہیں تھا, کچھ نہیں تھا, آپ تو کہیں اور تک مصروف تھے, لیکن بیٹھے بیٹھے کوئی آ گیا آپ کے دماغ میں. یہ کیسے آ گیا؟ کوئی یاد کرتا ہے اس کو مانا نہیں کر رہی ہے میری باتیں, مانا نہیں, چیک کریں, ایکسپیرئنس کریں. کبھی بھی آپ ایسا کوئی خیال آ جائے نا آپ فون کر لیجیے. اور جب آپ کے ساتھ تو کتنی دفعہ یہ ہوا جب آپ نے فون کیا, ارے ابھی تمہارا ہی میں یاد کر رہا, اسی یاد کر رہا تھا اور فون آ گیا. کہتے نہیں کہتے کنیکشنز ہیں, یہ کنیکشنز ہیں ہمارے. جب موبائل ایک انسان نے موبائل بنا لیا اور وہ جا کے ریس جو ہے نا ہٹ کر سکتی ہے, تو اللہ نے جو یہ بنایا ہے اس کے اندر یہ طاقت نہیں ہو سکتی کہ وہ جا کے ہٹ کر سکے. جبکہ تو سائنس یہ کہہ رہی ہے کہ ریس آپ کے دماغ سے نکلتی ہے, آپ کی آنکھوں سے نکلتی ہے, آپ کے ہاتھوں سے نکلتی ہے, آپ کے پیروں سے نکلتی ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں لیزر تھراپی کرایا کرو جب بھی کوئی بیماری ہو. وہ کہتے ہیں کون سی لیزر تھراپی آ گئی اس بیماری کے لیے؟ میں نے کہا دم. دم دم از اے لیزر تھراپی. وہ جا کے کڈنی کے اندر سٹون توڑواتے, نظر کچھ نہیں آتا, وہ کہتے ٹوٹ گئی اطمینان, ہاتھ ٹوٹ گئے الحمدللہ. لیکن وہ کہتے دم کرا لو, ارے پھر کوئی علاج بھی تو کراؤ, خالی دم سے کام نہیں ہوگا. دم ہے سر. اب وہ کہتے ریکی کروا دو. ہاں ریکی ہاتھ سمجھ میں آتا ہے, دم سمجھ میں نہیں آتا. حالانکہ ریکی اور دم میں کیا فرق ہے؟ صرف عقیدے کا فرق ہے, صرف عقیدے کا فرق ہے. دونوں ایک ہی ہے, گریس نکلتی ہے. دور سے بیٹھے بیٹھے ریکی کر لو. امریکہ میں کوئی بیٹھا ہو یہاں سے ریکی کر لو, تو یہاں دور سے بیٹھا ہو یہاں پہ بیٹھے بیٹھے سے دعا کر لو. تو ہمارے یہاں بات کرنی یہ ہے کہ ہمارے سگنلز جو ہیں, ہمارے ویوز جو ہیں وہ ٹریول کرتی ہیں, وہ جاتی ہیں. اگر نیگیٹو ہوگی تو نیگیٹیوٹی پیدا ہوگی, اور پازیٹیو ہے تو پازیٹیو. آپ کر کے دیکھیے گا انشاءاللہ تعالی گھر پہ جا کے کہ کسی کے متعلق نیگیٹیو نہیں سوچیے گا, جس سے دن طرح کچھ معاملہ ایسا ہو اس کے متعلق اس کی اچھائیاں سوچیے. اس نے کبھی تو کچھ اچھا کیا ہوگا. پہلے دن سے میرے تعلقات خراب نہیں تھے اس کے, پہلے دن سے میرا دل برا نہیں تھا, کچھ نہ کچھ اچھا کیا. وہ اچھا ہی سوچے, اس کے تو پازیٹو نکالیں, سوچے اس کے متعلق. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ اس کا فون آتا ہے یا اس کے آپ کے ساتھ ریلیشن کیسے ہو جاتا ہے. صرف اچھا سوچیں, سوچنے کی بات ہوتی ہے.